बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जानते हैं कि हमारे पास ट्रैवल एजेंसी का भी काम होता है, यानी कि विज़िट वीज़ाज़ भी लोग करते हैं, टूरिज़्म करते हैं, तमाम चीज़ें होती हैं। लेकिन इसके अलावा ओवरसीज़ का काम भी होता है और लोग हर काम से एयरपोर्ट से होकर गुज़रते हैं हमारे। और सिर्फ हम नहीं बल्कि पाकिस्तान में जितने भी कंसल्टेंट्स काम कर रहे हैं, चाहे वो स्टूडेंट क्यों ना हो, लेकिन उनको भी एयरपोर्ट से गुज़रना होता है अपने प्यारों के पास, या वर्क वीज़ा के लिए, या स्टूडेंट वीज़ा के लिए, या किसी और काम के लिए। अब जो बातें सुनने में आ रही हैं और जो तासुर कायम हो रहा है वो ये है कि पाकिस्तान से अगर आप ट्रैवल करेंगे तो एयरपोर्ट के ऊपर बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो फेस करनी पड़ रही हैं। उसमें जो नई चीज़ आ गई है वो ये है कि FIA जो है उसके बारे में कहा जा रहा है कि वो अब आपका फ़ोन भी चेक कर सकती है। अब इस फ़ोन के अंदर अगर आप देखें तो आपकी तस्वीरें होती हैं, आपका मोबाइल डेटा में आपकी प्राइवेट चैट्स होती हैं, आपका व्हाट्सएप चैट होती है दोस्तों के साथ, वटेवर जिसके साथ भी आप बात करना चाहें। और इसके अलावा आपके बैंक के रिकॉर्ड्स होते हैं, आपका बैंक अकाउंट होता है लगा हुआ उसके साथ, और आप उसको जस्ट एक टच से खोल रहे होते हैं या फेस से खोल रहे होते हैं। इसी तरीके से आपके जैज़ कैश अकाउंट या इजी पैसा वटेवर जो, यानी कि यूँ समझ लीजिए कि आपके अंदर जो भी होता है या आपके साथ जो भी चीज़ें जुड़ी हुई होती हैं वो तमाम की तमाम मोबाइल के अंदर मौजूद होती हैं। और अगर कोई आपको कहे कि अपना मोबाइल मुझे दे दें तो गोया कि उसने आपकी तमाम मेंटल चीज़ें, आपके अंदर की चीज़ें और आपके साथ जुड़ी तमाम चीज़ें ही आपसे ले ली हैं। और ये तासुर कायम किया जा रहा है लोगों की तरफ से, तासुर है ना, तासुर कि वो आपका व्हाट्सएप चैट को पढ़ सकता है जहाँ मर्जी पढ़े वो। यानी कि उसने इन्वेस्टिगेट करना है एक इदारे ने कि आपकी बातचीत किसी ऐसे आदमी से तो नहीं हुई कि जो इंसानी स्मगलर हो। तो ऐसा लग रहा है कि जो भी जाएगा वो अपना मोबाइल वो किसी के हवाले कर देगा और वो उसको पूरा देखना शुरू कर देगा, इसके दरम्यान में कुछ भी नहीं आएगा। अब यहाँ पर मामला ये है कि इस वजह से हुआ क्या है, वो ये है कि लोगों के अंदर इतना खौफ आ गया है कि अगर आप ओवरऑल इसकी पोजीशन देखें, क्योंकि हम लोग ट्रैवल करते हैं, हम लोग सुनते हैं, पूछते हैं, सऊदी अरब में लोगों से पूछते हैं, दुबई में लोगों से पूछते हैं, और कतर में लोगों से पूछते हैं, और बाहर देखते हैं, यूरोप में जो लोग रहते हैं वो कहते हैं कि यार मैं बहुत टाइम हो गया पाकिस्तान नहीं गया, पहले तो मैं हर साल आया करता था। क्योंकि अब यहाँ पर सूरत हाल मुश्किल से मुश्किल तर बनाई जा रही है ना, तो इसलिए वो कहते हैं कि आने ही की ज़रूरत क्या है। यानी कि अगर उसने अपनी माँ से मिलना है, यार मैंने अपनी माँ से मिलना है ना, तो मैं उसको उम्र पर बुला लेता हूँ। हम भी यहाँ से चले जाते हैं, वो भी आ जाते हैं, दुबई बुला लेता हूँ, या बजाय मैं जाऊँ वो आ जाए मेरे पास। इस तरीके से बड़े अलग सिस्टम हो गए हैं। यानी कि फॉर एग्जाम्पल एक तासुर तो ये है ना कि आप पाकिस्तान आएंगे, जब आप पाकिस्तान आएंगे तो क्या होता था, जब भी देखें, एक तो हमारे मुल्क में टूरिज़्म ज़ीरो है। अगर आप इंटरनेशनल टूरिज़्म देखें तो कोई अमेरिकन, कोई यूरोपियन, कोई अरब कंट्री से कोई टूरिज़्म नहीं आती आपके पास। क्यों नहीं आती? क्योंकि उसको हमने एड्रेस ही नहीं किया। अच्छा, एड्रेस कैसे नहीं किया? क्योंकि हमने स्ट्रीट क्राइम नहीं ख़त्म किए, हमने सिक्योरिटी नहीं उनको अलर्ट दी। मतलब ये हो कि हमारी मुल्क जो है वो टूरिस्ट कंट्री नहीं बन सका, या नहीं है, या हम नहीं बनने दे रहे उसको। हम बना तो सकते हैं, क्योंकि हमारे अगर हमने नियत कर ली कि इसको अपना टूरिज़्म प्लेस बनाना है तो वो इतनी बड़ी बात नहीं है इदारों के लिए। क्योंकि अगर अलर्ट हो जाए मामला, आप बहुत सारे इलाके हमारे पास पाकिस्तान में ऐसे हैं जो प्रोटेक्टेड हैं। अगर इलाके प्रोटेक्टेड हो सकते हैं तो पूरा मुल्क भी प्रोटेक्टेड हो सकता है, नामुमकिन नहीं है। लेकिन वो नहीं है प्रोटेक्टेड, क्योंकि उनको नहीं किया जाएगा प्रोटेक्टेड। किसी शहर को भी नहीं किया हमने प्रोटेक्टेड, ठीक है ना, सब ओपन है। अब वो सेफ सिटी, ये वो तमाम बातें अलग होती हैं। लेकिन दुबई के मॉडल पे या किसी ऐसे मॉडल के ऊपर जहाँ पर उन्होंने उसको दिया हुआ है मामला, तो वहाँ पर टूरिज़्म हो रही है और अरबों डॉलर कमाए जा रहे हैं। लेकिन जो पाकिस्तानी भी पाकिस्तान आना चाह रहे थे ना, टूरिज़्म छोड़ दीजिए, अगर वो भी पाकिस्तान आ रहे थे उनको भी हमने मना कर दिया है कि वो भी ना आए। वो बजाय यहाँ आने के वो सऊदी अरब जाएँ, या वो तुर्की चले जाएँ, या वो दुबई चले जाएँ, आज़रबाईजान चले जाएँ, अपने फैमिली को वहाँ बुला ले, और जो डॉलर पैसा उन्होंने यहाँ खर्च करना है वो भी बाहर ही खर्च करें, जो शॉपिंग उन्होंने यहाँ करनी है वो भी शॉपिंग बाहर करें। तो लिहाजा ये चीज़ जो है ये पाकिस्तान के मुफाद में नहीं जा रही। तो जो भी इसको पास कर रहा है, जो भी इसको मामला कर रहा है, वो देख ले इसको। लेकिन बहरहाल मेरे हिसाब से अगर जो मेरी अकल काम कर रही है वो हमारे हक में नहीं जा रही। FIA सवाल कर सकती है, इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। उसमें है कि आप कहाँ जा रहे हैं, आपके जाने का मकसद क्या है, वीज़ा दिखा दें, रिटर्न टिकट दिखा दें, स्पॉन्सर कौन है, एम्प्लॉयर कौन है, बात करवानी हो, होटल बुकिंग की चेकिंग करवानी हो वो करवा दें, डॉक्यूमेंट दिखा दें। अब अगर वो डॉक्यूमेंट, वो टिकट, वो चीज़ें आपके व्हाट्सएप चैट में मौजूद हैं तो आप वो खोलकर अपने हाथ से खोल करके सिर्फ टिकट दिखा सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं।
ٹھیک ہے نا, یعنی کہ اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ جی کچھ سسپیشس علاقے ہیں, اگر ان سسپیشس علاقوں سے بھی لوگ جائیں گے تو ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں. اور یہ اگر میں آپ کو انفارم کر دوں کہ جو پاکستان, یا تو پاکستان کا آئین آپ معطل کر دیں نا, پھر تو آپ کر سکتے ہیں, کچھ جو مرضی کریں پھر تو. لیکن یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کا آئین اس ٹائم ایکٹیویٹ ہے. اگر ایکٹیویٹ ہے تو میرے پاس ہے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 14, اور آرٹیکل 14 جو ہے وہ سبجیکٹ ٹو لا, پرائیویسی آف ہوم, ڈگنیٹی آف مین کے بارے میں ہے. یعنی کہ مجھے تحفظ دیتا ہے کہ کوئی بھی ادارہ, تو کوئی بھی اس کا نمائندہ منہ اٹھا کے میرے گھر کے اندر نہیں آ سکتا. میری پرائیویسی ہے, میری تمام معاملات ہیں نا, میرے گھر میں فیمیلز ہیں, میلز ہیں, بچے ہیں, میری چیزیں ہیں بکھری ہوئی ہیں, کوئی گولڈ ہو سکتا ہے, پیسہ ہو سکتا ہے, کوئی اگر بندہ آ جائے گا تو کیا اس کی مرضی ہوگی. اسی طریقے سے آج وہ موبائل بھی آپ کا گھر ہے, اس کے اندر بھی تمام چیزیں ہیں. تصویروں کی صورت میں, پاسورڈ کی صورت میں. اب کوئی آپ کو کہہ دے ایئرپورٹ کے اوپر کہ اپنا پاسورڈ دو, تو یہ مطلب نہیں کر دیجیے گا. آپ کو میں نے بتانے کا مقصد یہ مت کر دیجیے گا کہ آپ بولیں لکھیں میرا پاسورڈ, جانے میرا پاسورڈ, یا اس کو کھولو. اب وہ جو آپ کھول رہے ہو نا موبائل کو, اپنے تھم سے کھول رہے ہو یا فیس سے کھول رہے ہو, تو وہ کچھ بھی چیز کھلوا سکتا ہے آپ سے. ٹھیک ہے, ارے بند ہو کے دوبارہ کھلواؤ. اب پتہ لگے کہ آپ کا جو آج کل جو ہمارے بینک اکاؤنٹس ہیں نا, وہ بھی ہمارے امپریشن کے اوپر ہیں. تو اگر وہ کہے بند ہو گیا دوبارہ کھولو, تو کیا پتہ وہ دوبارہ کھلوانے پر آپ کا بینک اکاؤنٹ کھول دے, پھر آپ وہاں کھڑے ہیں. ٹھیک ہے نا, اور وہ پیسے جو ٹرانسفر ہوگا وہ کون ذمہ دار ہوگا. اس لیے آپ لوگوں نے اس کا بہت سارا احتیاط کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پر آپ کی پروڈکشن میں نے بتا دی, لیکن میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا خدا نہ خواستہ کہ آپ لوگوں نے جا کر جو ہے نا بدتمیزی شروع کر دینی ہے, نہیں دیتا جو کرنا ہے کر لو. نہیں, یہ تمام باتیں آپ نے رسپیکٹ فلی ہی کرنا ہے کہ سر آپ کو جو بھی انفارمیشن چاہیے, آپ کو جو بھی ٹریول ڈاکومنٹ چاہیے, آپ جو بھی چاہیے, میں دکھانے کے لیے تیار ہوں. آپ مجھے بتائیے, میں کھولنے کے لیے تیار ہوں. اگر آپ ایون کہ واٹس ایپ بھی کھول رہے ہیں نا, تو آپ بولیں میں کھولوں گا میں ہی. ٹھیک ہے نا, ہاتھ میں میرے ہی ہوگا موبائل, کیونکہ میرا موبائل ہے وہ میرے پاس ہی رہے گا. لیکن اس کے اندر اگر آپ کو بالکل میرا موبائل چاہیے, اگر آپ کہتے ہیں نا پولیس سنتے ہیں نا, پولیس سے پوچھتے ہیں کہ جی مجھے اس سے ڈیوائس درکار ہے, لیپ ٹاپ ریکور کرنا ہے, موبائل ریکور کرنا ہے, تو وہ کب ہوتا ہے؟ وہ میرے بھائی ایف آئی آر کٹنے کے بعد ہوتا ہے, جب آپ سے انویسٹیگیشن درکار ہو, آپ سے ریکوری درکار ہو. آپ تو ایئرپورٹ پہ کھڑے ہیں, تو آپ سے کیوں ریکوری درکار ہوگی؟ اب ان کا ڈیٹا اپنی جگہ ٹھیک ہے, مطلب ایف آئی اے یہاں پر اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ جی اتنے بندے گئے آذربائیجان, اتنے بندے نہیں آئے, سینیگال گئے نہیں آئے, یا ایسا کچھ ہوا تو نہیں, وہ ٹھیک ہے. لیکن وہ جو گئے اور نہیں آئے, اس کی وجہ سے آپ ایک عام آدمی کو تو نہیں رگڑ سکتے نا. تو یہاں پر آپ کی جو آئین ہے وہ تو نہیں معطل ہو گیا ہے. اگر یا تو میں نے کہنا کہ اگر یہی حرکت کرنی ہے تو پھر تو آپ مکمل طور پر جو ہے نا اس چیز کو کریں. لیکن یہ کوئی بھی رول اپناتے ہوئے, کوئی بھی قانون اپناتے ہوئے, آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ پاکستان کے لیے کتنا افیکٹو ہے. اگر وہ پاکستان کے حق میں جا رہا ہے تو ٹھیک ہے, اس کی انویسٹیگیشن کے بہت سارے طریقے اور بھی ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن خوف زدہ کرنا اس ٹائم جو ہے وہ لوگ خوف زدہ ہو رہے ہیں. اور اگر آپ کے ساتھ ایسا واقعہ ہو جاتا ہے کہ کوئی آپ کو کہتا ہے آفیسر, کوئی آفیسر بھی ہو, کسی بھی ادارے کا ہو, لیکن اٹ ڈزنٹ میٹر, پہلے نمبر 1 پہ پرسکون رہیے, کوئی چہرے پہ ایکسپریشن آنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ ٹھیک ہیں تو سب کچھ ٹھیک ہے, اگر آپ میں کچھ گڑبڑ ہے تو پھر تو آپ کو پریشان ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ جی مجھے اپنا پاسورڈ دیں, مت دیں. ٹھیک ہے نا, کوئی اگر آپ کو موبائل دیں تو اگر آپ نارمل حالات میں ہو تو پھر آپ کو دینا نہیں چاہیے, نمبر 1. اور اگر دیں تو کوئی طریقہ کار ہو, اس کا کوئی پراپر طریقہ کار ہو کہ آپ کو وہ ریکوائر کرتے ہوں, آپ وانٹیڈ ہوں, یا آپ بھاگ رہے ہیں ملک سے, آپ کے نام کسی بلیک لسٹ پہ رکھا ہوا ہے, کہیں اور ہے, وہ الگ باتیں ہیں. لیکن میں عام حالات میں بات کر رہا ہوں. آپ نے کرنا یہ ہے کہ سمپلی جو آپ کو اس طریقے سے تنگ کرے, آپ اس آفیسر کا نام نوٹ کر لیں, ٹائم نوٹ کر لیں, جتنی معلومات بھی حاصل آپ کر سکتے ہیں وہ معلومات آپ نوٹ کر لیں. اور اس کے بعد آپ جو ہے اس کو جو ایف آئی اے کمپلینٹ سینٹر ہے وہاں پر آپ کمپلین کر دیں, complaint.img@fia.gov.pk, یا آپ اس کو فون بھی کر سکتے ہیں 1991 کے اوپر, وہیں سے فون کر دیں کہ جی مجھے تھریٹ کیا جا رہا ہے, تنگ کیا جا رہا ہے, پریشان کیا جا رہا ہے, وہ بات بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ 051-111-345-786 بھی کال کر سکتے ہیں کہ جی میرے ساتھ یہ چیز پیش آ رہی ہے, اور اس کو آپ ان کی آفیشیل ویب سائٹ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں, تو میں اس کے لیے کیا کر سکتا ہوں. تو جو بھی آپ کو ہدایت ملے گی, میں امید کرتا ہوں کہ اس قسم کی گفتگو سے بھی آپ کی جان بچ سکتی ہے. اور اگر آپ ٹھیک ہیں تو میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, اگر آپ میں ہی کوئی مسئلہ ہے
تو پھر تو آپ کو نہیں بچنا چاہیے، لیکن آپ اگر ٹھیک ہیں تو آپ کو بچنا چاہیے، اور اداروں کو بھی تھوڑا سا اس کے اندر یہ ضرور تاثر درگزر کرنا چاہیے، ریموو کرنا چاہیے کہ اگر آپ ایئرپورٹ پہ آئے تو آپ پھنس سکتے ہو، آپ اریسٹ ہو سکتے ہو، آپ واپس ہو سکتے ہو، آپ کے ساتھ رعایت نہیں برتی جائے گی، مشکل جگہ ہے ایئرپورٹ۔ ایئرپورٹ جو ہوتا ہے نا دنیا بھر میں، جو ہم دیکھتے ہیں اور جلتے ہیں کڑتے ہیں، کہ اتنا فرینڈلی ماحول ہوتا ہے کہ لگتا ہی نہیں کہ یہ آفیسر ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو جو ماحول ہوتا ہے وہ اتنا اچھا ہوتا ہے، اتنا اچھا ہوتا ہے کہ لوگوں کو فیل ہوتا ہے کہ یار یہ میں ایئرپورٹ آیا ہوں اور میں جسٹ گزر رہا ہوں یہاں سے، ٹھیک ہے نا، آپ کہیں جا رہا ہوں میں، ٹھیک ہے نا، وہ کہیں پر بھی نہیں لگتا کہ یہ کوئی پولیس اسٹیشن ہے اور یہاں پر مجھے انویسٹیگیشن کے لیے بلایا گیا ہے، مجھ سے موبائل بھی لیا جا رہا ہے، ڈاکومنٹ بھی لیے جا رہے ہیں، اور ہر طریقے سے مجھے چھان بین کی جا رہی ہے، پتہ نہیں میں بچوں گا کہ نہیں بچوں گا۔ بہرحال یہ گورنمنٹ کو ہی دیکھنا چاہیے، میں امید کرتا ہوں کہ گورنمنٹ جو ہے بجائے جو پاکستانی باہر ہیں ان کو آنے سے منع کر رہی ہے کہ مت آؤ ورنہ پھنس جاؤ گے، بنسبت اس سے کہ ہم پاکستان کو اس شکل میں بنا دیں کہ پاکستان کے اندر بھی اور ممالک کی طرح 200 ارب 300 ارب ڈالر جو ہے وہ اس صورت میں آئیں کہ لوگ جو ہیں وہاں پر یہاں پر آنا پسند کریں۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔